नवा जायजा मुकम्मल न हुआ तो IMF से मुख्तसर मुद्दत का स्टैंड बाय मुआहिदा किया जा सकता है। पाकिस्तान अपने कोटे के $2.5 अरब ले सकता है। वजारत खजाना ने IMF को तजवीज दी है कि बोर्ड इजलास न हो सके तो प्रोग्राम में 6 माह की तोसी की जाए। स्टैंड बाय मुआहिदे का हजम $3.5 अरब किया जाए। पाकिस्तान को UAE से आइंदा चंद रोज में मजीद $1 अरब, सऊदी अरब से भी मजीद $2 अरब जुलाई में मिलने की उम्मीद है। गुज़िश्ता रोज वजीर आजम शहबाज शरीफ ने उम्मीद जाहिर की थी कि IMF से मुआहिदे पर 1-2 दिन में फैसले का इम्कान है। शहबाज शरीफ ने MD IMF से टेलीफोन पर गुफ्तगू में मुआशी सूरत हाल में बेहतरी के अहदाफ मुश्तरका कोशिशों से हासिल करने के अज़्म का इआदा किया था। IMF शराइत के मुताबिक पाकिस्तान ने फैसला कौन इकदाम किए हैं। IMF मिशन चीफ का कर्ज बहाली के लिए पाकिस्तान की कोशिशों का एतराफ। नेथन पोर्टर का कहना है कि नए बजट में टैक्स नेट बढ़ाने, फॉरेन एक्सचेंज की बेहतर कारकर्दगी, महंगाई कम करने के लिए पॉलिसी रेट सख्त करना और बजट में तरक्याती और समाजी शोबे के लिए फंड्स बढ़ाने के इकदाम के बाद जल्द मुआहिदे पर पहुंचने और माली इमदाद फराहम करने के लिए मुज़ाकरात जारी हैं। अब पाकिस्तान में तेल की किल्लत नहीं होगी। अब दुनिया के बड़े बड़े ट्रेडर्स भी मुल्क में तेल लाकर स्टोर कर सकेंगे। वजीर मुमलिकत मुसद्दिक मलिक ने ऐलान कर दिया। कहा, मुनाफाखोरों की जानिब से तेल की जखीरा अंदोजी रोकने के लिए बॉन्डेड स्टोरेज की पॉलिसी ला रहे हैं। गैस के कुओं का गर्दिशी कर्ज सिफर कर दिया है। जल्द LNG का गर्दिशी कर्ज सिफर कर देंगे। 1,80,000 में ले जाना आपने? नहीं मैं लाख दे दूंगा। नहीं 1,70 देना है आपने? लाख 1,60 देना है आपने? लाख से ऊपर एक पैसा नहीं। नहीं बस फिर नहीं। छोटे जानवरों की 5.5 लाख रुपए बता रहे, जो हमारी रईसी भाई है। जो बिक रहे हैं वो महंगे बिक रहे हैं और हमें जो लेना पड़ा है लेकिन कम पैसों में लेना है। मनमानी की बात नहीं है, उसकी कुर्बानी नसीब में होगी, हमारे बेचने का नसीब होगा तो हो जाएगा। वक्त कम, मुकाबला सख्त। ईद कुर्बा में सिर्फ एक रोज बाकी। कई जगह जानवर खरीदने का मिशन खरीदारी जारी। जानवर दो दांत का हो, तगड़ा हो, खूबसूरत भी हो, मनपसंद कीमत पर मनपसंद जानवर ढूंढना चैलेंज बन गया। कहीं मवेशी मंडियों में भाव ताव में तेजी, कहीं खरीदारों की व्यापारियों को मनाने की कोशिश, कहीं महंगाई के बाइस व्यापारियों को गाहक की तलाश। जिसको जेब के मुताबिक जानवर मिल गया वो ले गया, जिसको नहीं मिला उसका एक से दूसरी मंडी में मवेशियों के लिए सर्च ऑपरेशन जारी। कराची में नॉर्दर्न बाईपास की मवेशी मंडी में कुछ व्यापारी जानवर बेचकर घर को चल दिए। मंडी में जानवर कम रह गए। व्यापारी 2 लाख का जानवर 4 लाख में फरोख्त करने लगे। लारी नस्ल की ऊन भी 8 लाख से कम कीमत पर दस्तयाब नहीं। शहरी परेशान। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक में ईद उल अजहा मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमाअत में लाखों अफराद की शिरकत। तुर्की की तारीखी मस्जिद आया सूफिया में भी नमाज ईद का इज्तिमा। सुन्नत इब्राहिमी पर अमल करते हुए जानवरों की कुर्बानी। मुत्तहिदा अरब इमारात, बहरीन, कुवैत, तुर्की, इंडोनेशिया और दीगर ममालिक में भी नमाज ईद के इज्तिमाअत। बरतानिया, कनाडा और अमेरिका में मुस्लिम कम्युनिटी तफसील। बाज आज ईद मना रहे हैं, कुछ कल मनाएंगे। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने ईद उल अजहा की नमाज दुबई में अदा की। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी आबाई इलाके नवाबशाह, जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी लाड़काना में ईद मनाएंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ की ओवरसीज पाकिस्तानियों को ईद उल अजहा की मुबारकबाद। कहा, ईद उल अजहा जज्बा कुर्बानी, मसावात और हमदर्दी का दर्स देती है। समाजी इक्तिसादी अदम मसावात कम करके इत्तेहाद को फरोग देती है। वजीर आजम का तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दोआन को फोन। तुर्क सदर की वजीर आजम और पाकिस्तानी अवाम को ईद की मुबारकबाद। إن الحمد
मीना में हुजाज कराम रमी में मसरूफ रहे, बड़े शैतान को कंकरियां मारी। हुजाज कराम मुज़दलिफा में खुले आसमान तले रात गुजारने के बाद मीना पहुंचे। रमी के बाद कुर्बानी करके सर मुंडवाकर एहराम खोल दिए। हुजाज कराम कल और परसों भी मीना में ही कयाम करेंगे और तीनों शैतानों को कंकरियां मारेंगे। सऊदी इदारे शुमारियात के मुताबिक इस साल तकरीबन 18.5 लाख अफराद ने हज की सआदत हासिल की है। लाहौर में साबिक गवर्नर और सीनियर वकील लतीफ खोसला के घर फायरिंग करने वाला मुलजिम गिरफ्तार। पेशावर मुलजिम का जुबैर नियाजी पर रकम देकर हमला करवाने का इल्जाम। अगला हदफ बैरिस्टर एतजाज एहसन थे। डीआईजी इन्वेस्टिगेशन लाहौर का कहना है कि मुलजिम मोहसिन की जुबैर नियाजी से फायरिंग करने के लिए 10 लाख रुपए रकम तय हुई। 1 लाख रुपए एडवांस में लिए। साथी के साथ लतीफ खोसला के घर पर फायरिंग की। वारदात का मकसद वकला को हुकूमत के खिलाफ खड़ा करना था। सीनियर कानूनदान लतीफ खोसा ने कहा है कि वो और एतजाज एहसन दोनों पीपल्स पार्टी के सेंट्रल एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर हैं। पीपल्स पार्टी से न उनकी रुकनियत कैंसिल की गई है, न कोई कर सकता है। नून लीग से इल्हाक की पॉलिसी उन्हें पसंद नहीं। हमने कहा कि बिलावल की बहुत मजबूत सियासी विरासत है, उसे शहबाज शरीफ का वजीर न बनाएं। नवाज शरीफ का शुमार भुट्टो शहीद के कातिलों में होता है। एतजाज एहसन का कहना था कि आप फौजी अदालतें जरूर बनाएं, लेकिन आइन में तरमीम करके बनाएं। क्या 27 सिविलियंस का केस मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं चला पीटीआई के दौर में? क्या वो क्लिप पूरी पाकिस्तानी कौम ने नहीं सुना कि जो सोशल मीडिया पे वायरल है कि पार्टी चेयरमैन वजीर आजम की हैसियत से मिलिट्री कोर्ट्स का जस्टिफिकेशन और सिविलियन का केस मिलिट्री कोर्ट्स में चलाने की जस्टिफिकेशन उसमें दे रहा है? यही एतजाज एहसन साहब और यही लतीफ खोसा साहब, इनको इज्जत दी, वकार दिया, एहतराम दिया, डिग्निटी दी, वजारतें दी, गवर्नरशिप दी। इसने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, बेनजीर भुट्टो साहिबा ने, आसिफ जरदारी साहब ने, बिलावल जरदारी साहब ने। जो इनका वफादार नहीं हुआ वो इमरान खान का वफादार होगा। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा फैयाज अल हसन चौहान की पीटीआई पर कड़ी तनकीद। कहा, पीटीआई के दौर में 27 सिविलियंस के मुकदमात मिलिट्री कोर्ट में चले। पीटीआई दौर में एक नौजवान ने आर्मी चीफ को खत लिखा, उस पर केस चलाया गया। आर्मी एक्ट में लिखा हुआ है कि जो आर्मी तंसीबात पर हमले करेगा फौजी अदालत में केस चलेगा। फैयाज चौहान ने मजीद कहा, प्लानिंग के साथ पीटीआई का सोशल मीडिया मिलिट्री कोर्ट पर गलत बयानी कर रहा है। मिलिट्री कोर्ट्स पर 2 लोग मीडिया में चेयरमैन पीटीआई के चीफ पेट्रन बने हुए हैं। ये लोग एक एजेंडे पर हैं और लोगों का जहन खराब कर रहे हैं। मौजूदा चीफ जस्टिस अदालती निजाम पर सवालिया निशान हैं। नवाज शरीफ वोट को इज्जत दो के नारे पर पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। इदारों में बैठे लोग भी मान रहे हैं कि नवाज शरीफ के बगैर पाकिस्तान नहीं चल सकता। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जावेद लतीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, अभी तो नवाज शरीफ बाहर बैठे हैं और उनकी हिदायत पर रूस से तेल पाकिस्तान आया। उन्होंने कहा कि तमाम इदारों को खुद एहतसाबी के अमल से गुजरना चाहिए। 9 मई के मास्टरमाइंड को हर हाल में सजा देना होगी। मर्दान में पीटीआई रहनुमा अली मोहम्मद खान का जुडिशल रिमांड, जेल भेज दिया गया। पुलिस की जिस्मानी रिमांड की इस्तेदा मुस्तरद। अली मोहम्मद खान को गुज़िश्ता रोज रिहाई के बाद एक और मुकदमे में गिरफ्तार किया गया था। तहरीक इंसाफ के साबिक रुकने पंजाब असेंबली चौधरी अदनान का कहना है कि जो लोग 9 मई के वाकयात में मुलविस हैं उनको सजा मिलनी चाहिए। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान रियासती इदारों के खिलाफ लॉबिंग शुरू हुई तो पार्टी से इख्तिलाफ किया। गड्ढे में गिरने से बचा जा सकता है, लेकिन खाई में गिरने से कोई नहीं बचा सकता। तहरीक इंसाफ कराची के सदर अकरम चीमा का भी पार्टी छोड़ने का ऐलान।
پی ٹی آئی کی حکومت نے خیبر پختونخوا حکومت کا گلیات کے سرکاری ریسٹ ہاؤسز اونے پونے داموں من پسند افراد کو دے کر سرکاری خزانے کو اربوں روپے کا نقصان پہنچانے کا انکشاف۔ اقربا فروری میں چیئرمین پی ٹی آئی کے سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان بنیادی کردار نکلے۔ سلیم صافی کی رپورٹ کے مطابق 2015 میں سرکاری ریسٹ ہاؤسز اور عمارتیں چیئرمین پی ٹی آئی کے قریبی ساتھیوں، پی ٹی آئی کے وابستگان اور دیگر چہیتوں کو اونے پونے داموں لیز پر الاٹ کیے گئے۔ ریٹریٹ ہاؤس، نتیا گلی اور ونڈیا کاٹیج کو انضمام الحق نامی شخص کو 33 لاکھ اور 10 لاکھ سالانہ کرائے پر دیا گیا، جو مارکیٹ ویلیو سے انتہائی کم ہے۔ 2 سیکریٹریٹ کاٹیجز بھی سالانہ 10 لاکھ روپے کرائے پر دیے گئے، یہ بھی مارکیٹ ویلیو سے انتہائی کم ہے۔ الیکشن کمیشن اور سندھ حکومت کراچی کی ووٹر لسٹوں میں بھی ڈاکہ زنی کر رہے ہیں۔ پہلے گنا نہیں گیا، پھر حلقہ بندیوں میں ڈنڈی ماری اور اب ووٹ غائب کیے جا رہے ہیں۔ رہنما این کیو ایم پاکستان مصطفیٰ کمال کی پریس کانفرنس، کہا ایک گھر کے 5 ووٹوں میں سے 3 ووٹ حلقے اور ضلع سے ہی باہر کر دیے گئے ہیں۔ یہ کون سی جمہوریت ہے جس میں کراچی کو اتنی جیری مینڈرنگ کا سامنا ہے؟ وزیر بلدیات سے ناصر حسین شاہ نے مصطفیٰ کمال کو کراچی کے عوام کا مسترد شدہ لیڈر قرار دے دیا۔ کہا الیکشن کمشنر کو پیپلز پارٹی کا اتحادی ہونے کا وہ تانا دے رہا ہے جنہوں نے الیکشن میں حصہ ہی نہیں لیا۔ مصطفیٰ کمال نے آج حافظ نعیم کا پی آر او بننے کا باضابطہ اعلان کر دیا۔ مصطفیٰ کمال خود کتنی شفافیت سے ناظم بنے، اس کی گواہی جماعت اسلامی بھی دے گی۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ سندھ کے عوام جانتے ہیں کہ مشکل وقت میں ان کی خدمت کون کرتا ہے اور کون ان کے نام پر سیاست کر کے تعصب پھیلاتا ہے۔ کراچی میں نیوز کانفرنس کے دوران حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ ریاست کا کام عوام کو روزگار کے ساتھ تعلیم دینا ہے۔ ادارے اپنے حصے کا کام نہیں کرتے تو سماجی تنظیمیں کرتی ہیں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ میں مبینہ بے ضابطگیوں کا انکشاف، وفاقی حکومت کا پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی کے دور کا آڈٹ کرانے کا فیصلہ۔ آڈیٹر جنرل پاکستان کو خط میں پی ایس ایل 8 اور نجم سیٹھی دور میں ہونے والے اخراجات کا مکمل آڈٹ کرنے کی ہدایت۔ آڈیٹر جنرل کو 22 دسمبر 2022 سے 20 جون 2023 تک کا آڈٹ بلا تاخیر شروع کرنے کے احکامات جاری۔ آڈٹ حکام نجم سیٹھی سمیت عارضی مینجمنٹ کمیٹی کے ارکان کو ملی مراعات کا بھی جائزہ لیں گے۔ وفاقی حکومت نے دسمبر 2022 میں عارضی مینجمنٹ کمیٹی تشکیل دی تھی۔ عید آتی ہے تو چیزیں بہت زیادہ ہائی ہو جاتی ہے۔ یہی پیاز 85 روپے کلو، آج مل رہی ہے 60-70 روپے کلو۔ ہر چیز سستی ہے لیکن ان لوگوں نے عید کی وجہ سے ریٹ اپ کر دیے۔ ہمیں تو جیتے جی مار دیا ہوا ہے، کوئی کس ریٹ پہ دے رہا ہے، اس سے آگے جاؤ اور ریٹ بڑھا ہوا ہے۔ عید سے ایک روز قبل سبز مسالوں کی قیمتیں آسمان پر۔ لاہور اور کوئٹہ میں دھنیے کی گڈی 70 روپے، ادرک 1000 روپے کلو، لہسن 400 روپے کلو اور ہری مرچ 250 روپے کلو ہو گئی۔ کھیرا 100 روپے کلو، کچا پپیتا 230 روپے کلو ہو گیا۔ کراچی میں بھی قیمتوں میں اضافہ، ہرا دھنیا نایاب ہو گیا۔ پشاور میں لیمو 250 روپے کلو، ادرک 1000 روپے کلو ہو گئی۔ اسلام آباد میں ٹماٹر 140 روپے کلو، ادرک 1000 روپے کلو اور ہرے دھنیے کی گڈی 100 روپے کی مل رہی ہے۔ شہریوں کا ضلع انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ، کہا سبز مسالوں کی قیمتیں 4 گنا بڑھا دی گئی ہیں۔ 2 روز قبل اور آج کے نرخوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ عید سے پہلے کئی اے ٹی ایمز خراب، کئی میں کیش ختم۔ بینکوں کی ہیلپ لائنز بھی کام چھوڑ گئیں۔ شہریوں کو اپنی ہی رقم نکلوانے کے لیے شدید کوفت کا سامنا۔ پریشانی یہ ہے کہ عید کے دن کیسے گزریں گے۔ شکوہ کیا کہ عید قریب آتے ہی اے ٹی ایم کے لنکس ڈاؤن ہونا معمول بن چکا ہے۔ ਪਾਣੀ ਦਾ 8-10,000 ਕਸਾਈ ਮੰਗਦੇ ਬੱਕਰੇ ਤੱਕ ਕਰਨ ਦਾ। ਛੋਟੀ ਤੇ ਦਰਜੀ ਕਸਾਈ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਵੱਡੀ ਤੇ ਕਸਾਈ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਦਰਜੀ ਬਣ ਗਏ ਨੇ। 10,000 ਵੱਡੇ ਡੰਗਰ ਲੈ ਰਹੇ हैं, 3,000 छोटे का ले रहे हैं। ऐसा जानवर काटने के 40 से 50,000 रूपए लेते हैं। दूसरे दिन ऐसा बकरा हम आपको 6,000 रूपए में काट देंगे और ऐसा बछड़ा आपको 30,000 रूपए में काट देंगे। व्यापारियों के बाद कसाईयों की मनमानी, मौसमी कसाईयों के मिजाज भी आसमानों पर। मर्जी के दाम और नखरे बेशुमार। 12 महीनों के कसाबों ने मौसमी कसाईयों से 3 गुना ज्यादा पैसे लेने के लिए छुरियां और चाकू तेज कर लिए। हम लोग
لوگوں نے بہت سی گائے کے نام بھی رکھے ہیں، گلاب جامن، دلہا رانی. اتنا لگا ہو چکا ہے کہ عید کے دن جب ذبح ہوں گے تو دکھ ہوگا. سال میں ایک دفعہ آتا ہے، ہمیں موقع ملتا ہے ان کی خدمت کرنے کا. دن رات ان کی مالشیں کرتے ہیں، ورنہ دیتے ہیں، بہت کچھ دیتے ہیں. بچے قربانی کے جانوروں کے نخرے اٹھانے میں مصروف. کوئی گائے کو نہلا رہا ہے، کوئی چارہ بنا رہا ہے، کوئی اپنے جانور کو سجانے سنوارنے میں مصروف ہے، تو کوئی کل اپنے جانور کی قربانی کا سوچ کر افسردہ ہے. ہم انہیں دودھ، مکھن، گھی اور چارہ وغیرہ کھلاتے ہیں. مکھن، دیسی گھی، دودھ وغیرہ اور چوکر، چھلکا وغیرہ، فروٹس وغیرہ کھلاتے ہیں. بڑی محبت سے ان کو پالتے ہیں. بڑے بڑے جانور ہیں، منوں میں 50 من ہے، کوئی جانور 60 من ہے. مظفر گڑھ میں سلطان، پہلوان اور شہزادی کے چرچے. ملتان میں گورے چٹے بھاری بھرکم بیل وائٹ گولڈ نے دھوم مچا دی. گجرانوالہ میں خواتین بھی جانور خریدنے مویشی منڈی پہنچ گئیں. بھاؤ تاؤ کے بعد من پسند بکرے خرید لیے. کراچی میں بوہری برادری آج عید الاضحیٰ منا رہی ہے. صدر اور اطراف میں بوہری جماعت کے افراد نے نماز عید طاہری مسجد میں ادا کی. سنت ابراہیمی کی ادائی کے لیے جانوروں کی قربانی. پشاور اور بعض قبائلی اضلاع میں افغان مہاجرین کی عید. ریگی اور تاج آباد میں افغان مہاجرین نے نماز عید ادا کی. افغان مہاجرین سنت ابراہیمی کی پیروی کرتے ہوئے جانوروں کی قربانی کر رہے ہیں. کراچی سمیت سندھ میں پری مانسون بارشیں. کراچی میں رات کو مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی بارش، کہیں بوندا باندی. سکھر، جیکب آباد، میرپور خاص، بدین اور گولاچی میں بھی بارش. سندھ میں بارشوں کا سلسلہ عید کے دوران 30 جون تک جاری رہنے کا امکان. تھر پارکر میں آج سے 23 جون تک تیز بارشوں کی پیشگوئی. ضلع بھر میں ہائی الرٹ. نشیبی علاقوں کے مکینوں کو حفاظتی مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت. سیکیورٹی فورسز کا باجوڑ کے علاقے عنایت قلعہ میں آپریشن. 3 دہشت گرد ہلاک، اسلحہ گولہ بارود برآمد. ISPR کے مطابق ہلاک دہشت گرد سیکیورٹی فورسز کے خلاف دہشت گرد کارروائیوں اور شہریوں کے قتل میں ملوث تھے. سیکیورٹی فورسز کا خیبر کے ضلع تیراہ میں بھی آپریشن. شدید فائرنگ کے تبادلے میں 1 دہشت گرد ہلاک، 3 زخمی. Such a situation, what does the father say? And the grandfather. Both of them so excited. So terribly excited about going to see the Titanic. In this spirit, these two best friends, because that's what they were, embarked upon this last voyage, their final journey together. آبدوز حادثے میں جاں بحق شہزادہ داؤد کے والد حسین داؤد غم سے نڈھال. کہا کہ اس صورتحال میں ایک باپ اور دادا کے کیا جذبات ہوں گے. شہزادہ داؤد اور ان کا بیٹا سلیمان داؤد ٹائٹینک تک پہنچنے کے سفر کے لیے انتہائی پرجوش تھے. شہزادہ داؤد کی بیوہ کرسٹین داؤد نے بتایا کہ دونوں کا رشتہ باپ بیٹے کا اور تعلق دوست کا تھا. ایسے دوست جو آخری سفر پر بھی ساتھ چلے گئے. کراچی کے جناح اسپتال میں خاتون کی لاش چھوڑ کر فرار ہونے کا کیس. گرفتار ملزم جبران کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ. 30 جون کو دوبارہ عدالت میں پیش کرنے کا حکم. ملزم نے عدالت میں بیان دیا کہ خاتون کی جان بچانے کی کوشش کی جو جرم بن گئی. نجی یونیورسٹی کے طلبہ اور اساتذہ کے وفد کا جناح ہاؤس کا دورہ. وفد کے شرکاء کا کہنا تھا کہ شہداء کی بے حرمتی اور یادگاروں کو گرانے والے کبھی محب وطن نہیں ہو سکتے. 9 مئی کے واقعات میں ملوث شرپسندوں، سہولتکاروں اور ماسٹر مائنڈ کو سخت سزا دے کر نشان عبرت بنانے کا مطالبہ. Well, with Millie, let me see that. I'll show you an example. He said that I wanted to attack Iran. I said, isn't it amazing? I have a big pile of papers. This thing just came out. Look. This was him. This was the Defense Department and him. Except it is like highly
confidential secret. See, as president, I couldn't beat less. Now I can't, but this is classic. سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا خفیہ دستاویز غیر قانونی طور پر رکھنے کا اعتراف۔ امریکی نشریاتی ادارے نے ٹرمپ کی خفیہ آڈیو جاری کر دی۔ 2021 کی مبینہ گفتگو کے وقت ٹرمپ صدر کے عہدے پر نہیں تھے۔ اپنے سٹاف سے بات چیت کے دوران بھی ٹرمپ دستاویز کے صفحات پلٹتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف نے ان پر الزام لگایا کہ وہ یعنی ٹرمپ ایران پر حملہ کرنا چاہتے تھے۔ ٹرمپ کہتے ہیں کہ یہ تو جنرل مائک ملی کا پلان تھا۔ محکمہ دفاع نے ان کو منصوبہ بھی پیش کیا۔ دستاویزات ان کے پاس موجود ہیں۔ اب تک ٹرمپ خفیہ دستاویز غیر قانونی طور پر اپنے پاس رکھنے کی تردید کر چکے ہیں۔ عدالت نے خفیہ دستاویز رکھنے پر ٹرمپ پر فرد جرم عائد کی ہے۔ کا ویدر بہت زیادہ اچھا ہے تو ویدر کی وجہ سے بہت مزہ آیا۔ ہم نے کافی فن ایکٹیویٹیز کی ہوئی ہے، چیئر لفٹ ہے، زپ لائننگ ہے، اور بھی فرینڈز اور فیملی کے ساتھ آپ لوگ آئے اور انجوائے کریں۔ ہمیں یقین ہو گیا کہ پاکستان بہت خوبصورت ہے۔ عید منانے سیاحوں نے آزاد کشمیر اور سوات کی وادیوں کا رخ کر لیا۔ خوبصورت نظاروں کا لطف اٹھا رہے ہیں۔ سیاحوں کا کہنا ہے کہ عید کی چھٹیاں پرفضا مقام پر منانے کا مزہ ہی کچھ اور ہے۔ سب کا لا توڑا اس نے، پولیس کچھ نہیں کر پائی اس کا۔ یہ یاد ہے تم لوگ کہاں پر ہو؟ ارے ہم لوگ کو تو لگ رہا ہے ہندوستان ہے، نہیں پاکستان میں سچ میں ایسا لگ رہا ہے، یہ انڈیا ہے۔ بھارت میں مذہبی آزادی کی ایک اور خلاف ورزی، بے نقاب۔ ممبئی میں قربانی کے لیے لائے گئے بکروں پر ہنگامہ۔ پولیس کا مسلمان شہری کو سوسائٹی سے بکرے لے جانے کا حکم۔ کہا قانون کے مطابق یہاں قربانی نہیں کی جا سکتی، قربانی کرنے پر گرفتار کرنے کی دھمکی۔ مہاراشٹر میں گائے کا گوشت رکھنے کے شک پر مسلمان شہری کا قتل۔ 31 سال کے افنان عبد الماجد انصاری کو تشدد کر کے قتل کیا گیا۔ قتل کے الزام میں 11 افراد گرفتار۔ ہیومن رائٹس واچ کے مطابق 2019 میں 44، 2021 میں 50 مسلمانوں کو انتہا پسندوں نے قتل کیا۔ انگلش کرکٹ میں وسیع پیمانے پر نسل پرستی، امتیازی اور طبقاتی سلوک کا انکشاف۔ انڈیپینڈنٹ کمیشن فار ایکویٹی ان کرکٹ کی 137 صفحات کی 2 سال کی تحقیقاتی رپورٹ جاری۔ رپورٹ کے مطابق انگلش کرکٹ ادارہ جاتی اور منظم نسل پرستی کا شکار ہے۔ انگلش کرکٹ میں جنس پرستی، نسل پرستی اور اشرافیہ کو ترجیح دینا سنجیدہ معاملہ ہے۔ نسل پرستی نے انگلش کرکٹ میں بہترین سیاہ فام کھلاڑیوں کو کھو دیا۔ عدم اعتماد کی وجہ سے کھلاڑی بورڈ کے سامنے شکایت نہیں کرتے۔ کرکٹ میں سرکاری اسکولوں پر نجی اسکولوں کی اشرافیہ کو ترجیح دی جاتی ہے۔ خواتین کرکٹر کو کمتر سمجھا جاتا ہے۔ خواتین کو لارڈز کرکٹ گراؤنڈ میں ٹیسٹ میچ کھیلنے نہیں دیا جاتا۔ خواتین کرکٹرز کو شرمناک حد تک کم معاوضہ دیا جاتا ہے۔ خواتین کو فیصلہ سازی میں کم نمائندگی دی جاتی ہے۔ جتنے غریب لوگ ہیں ان میں عید گوشت جو ہے بانٹتے اور ان کے ساتھ عید منائیں۔ آج کے دن جو ہے وہ بھائی گوشت ملتا ہے، ان کے بیل کو دیکھنا تو ان کے ساتھ مستیاں کرنا۔ یہ کیسی چیف منسٹری ہے جس میں کوئی روب دا بھی نہیں ہے؟ سر عادتیں خراب نہیں کرنی چاہیے۔ ایک دن اس کے نقشے پاک وہ چما تھا، وہ سمجھیے اب بھی مٹی کھاتا ہے۔ ناک کھول کے رکھنا، مزے کی بات کروں گا، جاتے جاتے آپ کی جھولی کو کلیجی سے بھروں گا۔ بڑی عید پر جیو نیوز کی خصوصی نشریات، سیلیبریٹیز، فلم سٹار، سیاستدانوں کے ساتھ ملاقاتیں، ان کی مزے کی گفتگو۔ صبح 9 بجے جیو پاکستان میں ملی جنت مرزا، مرتضی وہاب، دیگر مہمانوں سے۔ 11 بجے مہوش حیات بنے گی ایک دن جیو کے 7 کی مہمان۔ شام 5 بجے اسکور میں آ رہے ہیں سٹار فاسٹ بالر حارث رؤف۔ شام 7 بجے وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا ایک دن جیو کے ساتھ۔ رات 8 بجے مزاحیہ شعراء کا تازہ کلام، اور رات 10 بجے تابش ہاشمی کے ساتھ ہوں گی فلم سٹار کبرا خان۔ جی آیا۔ لوگ کیا کہیں گے؟ اس بڑھاپے میں جوانی چڑھی ہے میرے ابا کو۔ میں اڑنا چاہتا ہوں، دوڑنا چاہتا ہوں، بھاگنا چاہتا ہوں۔ شرم تو نہیں آ رہی ہوگی بڑے جی؟ بوڑھا ہوگا تیرا باپ۔
मैं तो दिल से चाहता था कि हमारी दोस्ती जो है वो रिश्तेदारी में तब्दील हो जाए, लेकिन वो फखरू ने इनकार कर दिया। मुझे खुद बताओ, मुझ जैसी लड़की किसी पहले वाली लड़की के साथ शादी करेगी? भाई मैं तो सीधी करूंगी निकला। और ईद के मौके पर अपने नाजरीन के चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेरने के लिए जियो टीवी खुसूसी एहतमाम कर रहा है। बड़ी ईद पर शायकीन के लिए रंगारंग प्रोग्राम खुसूसी तौर पर तरतीब दिए गए हैं, जो जियो एंटरटेनमेंट के चाहने वालों की ईद और भी हसीन बनाने वाले हैं।